Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. आओ आओ तुम्हें तौहीद सुनने का शौक है तो हम तुम्हें तौहीद की सिफात सुनाएं। अब ये अजब रवा शुरू हो गई है, हम फजीलत पढ़ते हैं, बंदे कहते ले जी मिंबर से अली को अल्लाह कहा गया। ये कसूर हमारे मिंबर का नहीं, कसूर तुम्हारी समाजों का है। हमने अली पढ़ा, तुम्हें अल्लाह लगा क्यों? जो बोल सकता है वो बोले, आज इसके पास जुबान अमानत। इसका मतलब है कि फजीलत अली ना घटा, अपना अकीदा तौहीद बढ़ा, अकीदा तौहीद को बेहतर कर। और ये जो चीजें अभी तक पढ़ी जा रही हैं, ये फजीलत पढ़ी जा रही है, हकीकत नहीं पढ़ी जा रही। हकीकत किसी को आती नहीं। अभी तक तो हम फजाइल पढ़े, ये फजीलत है, ये फजीलत है, ये फजीलत। हकीकत किसने पढ़ी? कूफे के मिंबर पे अली बैठे, अली सवालों के जवाब दिए जा रहे हैं, और एक आलम दीन उठ के खड़ा हुआ, उसने कहा कि या अली आपके सवालों के जवाब बड़े मुतमिन करते हैं, लेकिन या अली ये तो इतनी चीजें कहाँ से पढ़ता है? ये तो हर चीज के बारे में जानता है, हर चीज के बारे में जानता है, ये चीजें तू कहाँ से सीखता है? अली फरमाते हाज़ा सिफ़तुल इल्म हाज़ा लुआब रसूलुल्लाह मा ज़क्कनी ज़क्कन ज़क्का। ये जो मेरा इल्म है, रसूल के लुआब चूसने का असर है। हाज़ा सिफ़तुल इल्म हाज़ा लुआब रसूलुल्लाह मा ज़क्कनी ज़क्कन ज़क्का। मुझे नबी ने इल्म ऐसे दिया है जैसे परिंदा बच्चे को दाना देता है। उसने कहा मौला आपने ये क्यों नहीं कहा जैसे माँ बच्चे को दूध देती है? फरमाया माँ पहले खुराक खाती है, खुराक से खून बनता है, खून से दूध बनता है, परिंदा जैसे उठाता है वैसे ही बच्चे के दहन में दे देता है। मुझे नबी ने इल्म ऐसे दिया है जैसे परिंदा बच्चे को दाना देता है। जिस जुमले के लिए मैंने ये लफ्ज़ शुरू किया था वो लफ्ज़ अभी आगे, वो जुमला भी आगे। मैंने कहा था कि अभी फजीलत पढ़ी गई है, हकीकत नहीं पढ़ी गई। अली ने फरमाया जो कुछ मैं बयान कर रहा हूँ ये रसूल के लुआब चूसने का असर है। उसने कहा अच्छा तो इसका मतलब है ये रसूल के लुआब की वजह से है। अली मुस्कुरा के फरमाते अभी लुआब बोला है, लहू नहीं बोला। आया हाय हाय हाय, अभी तो लुआब बोला है, लहू तो बोला ही नहीं। ये दुनिया में जितना इल्म है ना, ये सारा अली की वजह से। अली ने कहा ये रसूल के लुआब की वजह से। इसका मतलब ये दुनिया में जितना इल्म है ये अभी नबी का लुआब है। थकावट मेरे ऊपर भी है लेकिन मैं मजमे पे तारी नहीं होने देता। ये जितना इल्म दुनिया में फैला हुआ है ये अभी रसूल का लुआब है, और जो पर्दे में बैठा है ये मोहम्मद का लहू है। जब वो आएगा तो फिर लुआब नहीं बोलेगा, फिर लहू बोलेगा। फिर फजीलत नहीं पढ़ी जाएगी, फिर तो हकीकत पढ़ी जाएगी। जितने जाहिर बैठे गवाही देंगे। आप कूफा में जाते हैं मौला अमीरुल मोमिनीन के घर, बैते अली की तरफ, वहां घर के अंदर एक कुआं है, ज़ियारत की जाती है। ये कुआं पानी के लिए नहीं था। मौला अमीरुल मोमिनीन ने जब गोशा नशीनी इख्तियार की तन्हाई के जरिए, तो मौला ने अपने घर के अंदर कुआं खोदा। अब राज सुनिए, मौला कुएं के अंदर मुंह लेके खुतबे जारी कर। घर के अंदर एक कनीज रहती थी, उसने पूछा, उसके याली मैं देखती हूँ कि आप कई कई घंटे इस कुएं के अंदर मुंह देके कुछ बातें करते हैं। मौला ने फरमाया कि अली से सुनने वाला कोई नहीं, इल्म मौजे मार रहा है, लेने वाला कोई नहीं। अली फरमाते हो, उसने कहा या अली फिर आप जो जमीन में ये इतना इल्म दे रहे हैं ये जाया नहीं होगा? अली फरमाते हैं मैं जमीन को उसकी अमानत दे रहा हूं। बात अच्छी लगे तो मेरी बोल के तायद करनी है। कनीज ने कहा या अली जमीन को उसकी अमानत कैसे? फरमाया तुमने कुरान की आयत नहीं पढ़ी, सुम्मा खरजतुल अर्ज़ मिन अस्कालिहा, एक वक्त आएगा जब जमीन अपने खजानों को उगलेगी। तू क्या समझती है जमीन सोना और चांदी उगलेगी? जब मेरा आखिरी बेटा आएगा जमीन पे पाँव मार कर निकाल मेरे दादे अली के फज़ाइल।
پھر جو جہاں ہوگا، پھر جو جہاں جہاں ہوگا وہ وہاں وہاں علی کے فضائل سنے۔ ابھی تک ممبر سے فضیلتیں پڑھی جا رہی ہیں، حقیقتیں نہیں۔ بادشاہ حسین کی عزت ہی قسم ہے، کسی کو نہیں پتا کہ حقیقت عباس کیا ہے، کوئی نہیں جانتا کہ حقیقت فضا کی۔ میں نے اس بی بی کا تعارف کبھی بھی کنیز کہہ کے نہیں کروایا، کیونکہ جن کی تھی وہی ماں کہتے تھے۔ سادات بیٹھے، میں نے زندگی میں اس بی بی کا تعارف کبھی بھی حبش کی وجہ سے بھی نہیں کروایا، کیونکہ بی بی کی پہچان حبش نہیں، حبش کی پہچان فضا۔ کسی کو اس حقیقت کا بھی نہیں پتا، ادراک ہی نہیں فضا کون ہے۔ میرا اپنا عقیدہ ہے، تاریخ میں اور عقیدے میں فرق ہے۔ مورخ کہتا ہے کہ حبش میں رہتی تھی، عقیدہ کہتا ہے کہ عرش پہ رہتی تھی۔ ایک واقعہ سنا دیتا ہوں یہیں پہ، 2 سطریں آگے مصیبت کی پڑھ دیں گے، فضیلت پڑھ دیں گے۔ جناب فضا، ایک جناب فضا گھر میں آیا، جناب کمبر نے دروازے پہ دستک دی، اندر سے جناب فضا۔ کمبر نے کہا اینا علی، علی کہاں ہے؟ جناب فضا نے کہا من البروج، آسمانوں پہ، جو تھک گیا اس کا میں ذمہ دار نہیں۔ کمبر نے کہا فضا علی کہاں ہے؟ من البروج، آسمانوں پہ۔ کمبر نے کہا فضا میں علی ابن ابی طالب کی بات کر رہا ہوں۔ فرمایا میں بھی حسنین کے بابا کی بات کر رہا ہوں۔ کمبر نے کہا اچھا فضا تو یہ کہہ رہی ہے علی آسمانوں پہ، تو پھر بتا علی آسمانوں پہ کیا کر رہے ہیں؟ فضا دے کے کہتے رزق بانٹ رہے ہیں، سانسیں دے رہے ہیں، حیات بنا رہے ہیں، تقدیر لکھ رہے ہیں، تقدیر مٹا رہے ہیں۔ کمبر وہاں سے اٹھا، سیدھا آبادی سے باہر نکلا، سامنے سے علی ابن ابی طالب کاندھے پہ بیلچا رکھ کے آبادی میں داخل ہو رہے تھے۔ کمبر نے علی کے سامنے آ کے ہاتھ جوڑے، فرمایا ابھی دہلیز عزت ماں پہ گیا تھا، وہاں میں نے پوچھا کہ علی کہاں ہے؟ اندر بیٹھی فضا نے کہا آسمانوں پہ ہے۔ میں نے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ کہتے رزق بانٹ رہے ہیں، سانسیں دے رہے ہیں، حیات دے رہے ہیں، تقدیر بنا رہے ہیں، تقدیر بگاڑ رہے ہیں۔ یا علی فضا ایسی باتیں کیوں کرتی ہے؟ علی نے کمبر کی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا، کہا کمبر اب ذرا آسمان پہ دیکھ۔ کمبر نے آسمان پہ دیکھا، عرش اول پہ بھی علی تھا، عرش دوم پہ بھی علی تھا، عرش ثوم پہ بھی علی تھا، عرش چہارم پہ بھی علی تھا۔ کہیں فرشتوں کو نماز پڑھا رہا تھا، کہیں رزق بانٹ رہا تھا، کہیں لو لکھ رہا تھا، کہیں مٹا رہا تھا۔ کمبر نے علی کے قدموں پہ اپنے سر کی پکڑی رکھی، ذرا کے کہنے لگا یا علی مجھے آپ کے فضائل پہ شک نہیں، لیکن یا علی سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، علی ولی اللہ میں بھی پڑھتا ہوں، علی ولی اللہ وہ بھی پڑھتی ہے، غلامی میں بھی کرتا ہوں، کنیزی وہ بھی کرتی ہے، آخر وہ فرش پہ بیٹھ کے عرش پہ کیسے دیکھتی ہے؟ فرمایا کمبر زندگی میں کبھی فضا کا مقابلہ نہ کرنا، وہ جس گھر میں رہتی ہے اس کا دروازہ عرش پہ کھلتا۔ علی انور سارے مل کے حیدری۔ کسے ادراک کہ آل محمد کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ وہ کیا ہے، اس نے بتایا کہ یہ کیا ہے۔ بڑا بہترین جملہ ہے، میری زبان پہ اگر کوئی سماعت قبول کرے، یہ اسے منواتے رہے، وہ انہیں منواتا رہا۔ جو یہ اسے منواتے رہے اسے نماز کہتے ہیں، جو وہ انہیں منواتا رہا اسے درود کہتے ہیں۔ انہوں نے بتایا ہے کہ عبادت کا معیار کیا ہے، اس نے بتایا ہے کہ ان کی عزت کا معیار کیا ہے۔ اللہم صلی علی محمد۔ انہوں نے عبادت سکھائی، اس نے تعظیم سکھائی۔ انہوں نے سجدے میں سر رکھ کے بتایا کہ عبادت کا طریقہ کیا ہے، اس نے درود پڑھ کے بتایا کہ تعظیم کا طریقہ کیا ہے۔
یہ جھکتے رہے، وہ جھک نہیں سکتا تھا، وہ پڑھتا رہا۔ یہ تعظیم کے سجدے، وہاں تعظیم کے لفظ یہ عبادت کا معیار سکھاتے رہے، وہ تعظیم کا معیار سکھاتے رہے۔ آج جس کے پاس عبادت ہے وہ تعظیم نہیں کر رہا، جس کے پاس تعظیم ہے وہ عبادت نہیں کر رہا۔ جس کے پاس عبادت ہے وہ کہتا عزت کرو یا نہ کرو، عبادت تو ہے۔ آؤ ایک ہی تصویر میں دونوں چہرے دکھا دیتا ہوں۔ ایک دن عبادت بھی گھر سے نکلی، تعظیم بھی گھر سے نکلی۔ عبادت کی جوانی تھی، تعظیم کا بچپن تھا۔ نبی سجدے میں تھا، عبادت بھی تھی، تعظیم بھی تھی۔ نبی سجدے میں تھا، عبادت تھی، اور تعظیم آ کے عبادت کی پشت پہ بیٹھ گئی۔ نبی نے کہا اب میرے اللہ بتا، عبادت گھٹاؤں یا تعظیم اتاروں؟ فرمایا نہ گھٹا نہ اتار، تعظیم بڑھا، تاکہ زمانے کو پتہ چل جائے ان کے آنے سے عبادت گھٹتی نہیں بڑھتی ہے۔